بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا کی بہترین عورت وہ ہے جس میں یہ تین نشانیاں پائی جائیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا کی بہترین عورت ہے وہ جس میں یہ تین نشانیاں پائی جائیں وہ تین نشانیاں کون سی ہیں بتانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل لائکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ ہمیں ایک شخص حاضر ہوا عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہترین عورت کون ہے سب سے اچھی عورت کون ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے بہترین عورت وہ ہے جس میں یہ تین نشانیاں پائی جائیں نمبر ایک جب اس کا شوہر اس کی طرف دیکھے تو اپنے شوہر کو راضی کر دے اپنے شوہر کو خوش کر دے کس طرح اچھے اخلاق اچھے کردار اور احسن رویے کے ساتھ نمبر دو ایسی عورت کہ جس کا شوہر اسے جو حکم دے اور حکم کی تعمیل کرے حکم کو فوراً تسلیم کرے حکم کو فوراً مان لے نمبر تین کہ شوہر کی مرضی کے مطابق وہ عورت جو شوہر کی مرضی کے مطابق اپنی زندگی گزارے شوہر کی مرضی کے بغیر کوئی عمل نہ کرے کوئی کام نہ کرے شوہر کی رضا میں راضی رہے تو وہ تین علامتیں جس عورت میں پائی جائیں تین نشانیاں جس عورت میں پائی جائے وہ دنیا کی بہترین عورت ہے تو امید ہے آج کے ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اور ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کو چاہیے اپنے شوہر اپنے خامد کے حکم کی تعمیل کریں اور اپنے خامد کے ساتھ اچھے رویے کے ساتھ پیش آئیں اور اس کے ہر حکم کو تسلیم کریں اس کی مرضی کے مطابق کام کریں ملتے ہیں نیکسٹ اب تک اللہ نے